جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی تخلیق کی تو ان میں اپنی روح پھونکی، تو اس سے کیا مراد ہے؟ جب روح پھونکی تو اس کا مطلب کیا ہوگا کہ دنیا میں جو حساب و کتاب ہوتا ہے یا جو انسان کرامات کرتے ہیں وہ اللہ کی ذات کو ریفلیکٹ کرتا ہے؟ دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی صفات کا اس اعتبار سے تو مظہر بنایا، اور صرف انسان نہیں باقی مخلوقات بھی جن کو اللہ نے یعنی کیپیبلٹی دی ہے چیزوں کی، اور ظاہر ہے کہ انسان تو پھر اشرف المخلوقات ہے، کلائمیکس ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو سب سے بڑی دولت عقل کی دولت دی ہے، علم کی، اور اس علم کی دولت کی وجہ سے فرشتوں نے اسے سجدہ کیا ہے. مسئلہ نمبر میرا 79 ہے، اللہ، انسان اور شیطان، ٹھیک ہے؟ اس میں میں نے یہ سارے کراس ریفرنس کیے، تو یہ ٹرائنگل بنی ہوئی ہے میرے بھائی، یعنی انسان سینٹر میں ہے اور ایک طرف اللہ ہے اور ایک طرف شیطان ہے، وہ اپنی طرف بلا رہا ہے، یہ اپنی طرف دعوت دے رہا ہے. تو باقی جو انسان کو جو اللہ نے علم دیا ہے وہ ظاہر ہے، وَعَلَّمَ الْآدَمَ أَسْمَاءَ كُلَّهَا، اور ہم نے آدم علیہ السلام کو ہر چیز کے نام سکھا دیے. اس پہ میرا مسئلہ نمبر 39 ہے، علم وحی اور علم سائنس کی اہمیت اور ان کا دائرہ کار. اس میں میں نے سب کچھ بتایا کہ یہ جو ریویلڈ نالج ہے نا، وحی کا علم اور ایکوائرڈ نالج، دا نالج اوبٹینڈ تھرو آبزرویشن اینڈ ایکسپیریمنٹ سائنس، یہ دونوں علوم اللہ نے ہی سکھائے ہیں، اور یہ واقعی اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ طاقت دی ہے کہ آج اس نے بوئنگ 747 بنا لی ہے، ایئر بس A380 بنا لی ہے، اور اتنے بڑے بڑے کارنامے کر دیے کہ آج سے 100 سال پہلے کا انسان پیدا ہو جائے تو وہ پاگل ہو جائے، وہ کہ تو شاید جنت اسی کا نام ہے. یعنی 100-150 سال پہلے کے انسان کو بتایا جائے کہ میں اس موبائل فون پہ تم سے بات کرا سکتا ہوں ایک ایسے شخص کے ساتھ جو 10,000 کلومیٹر دور ہے، کہ جس دور میں پیدل جانے کے لیے بھی 1 سال سے زیادہ کا ٹائم چاہیے، میں تمہیں 1 سیکنڈ میں اسے بات کرا دیتا ہوں، بلکہ ویڈیو کانفرنسنگ کروا دیتا ہوں، تو وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگا، جبکہ ہمارے بچے کو یہ بات پتہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس حوالے سے جو ہے وہ ٹروتھ ریویل کر دیا، جو یعنی آپ کہہ رہے نا فزکس کے قانون تھے، جو قانون قدرت اللہ تعالیٰ کے، فزکس کے نہیں کہنے چاہیے، اللہ کے قوانین تھے جو قدرت کے، وہ لوگوں کے سامنے آ چکے ہیں. شکراً یا ربی شکراً، ہدیت قلبی شکراً، نورت دربی شکراً.